یہ جامع مسجد چچن جو کہ مبلغ اسلام جو امیر کبیر سید علی حمدانی رحمۃ اللہ جو حمدان ایران کے رہنے والے تھے وہ بادشاہ کا بیٹا تھا حافظ قرآن تھے اس نے اپنے بادشاہت کو چھوڑ کر اللہ کے راہ میں تبلیغ کے سلسلے میں وہاں سے کشمیر تشریف لایا تو کشمیر سے سنگلا پہاڑوں سے بلتستان تشریف لایا تو اس وقت پورے بلتستان بدھسٹ تھے تو یہاں بدھسٹ کے ایک ٹیمپل بنا ہوا تھا تاریخ بتاتا ہے اس ٹیمپل کے اوپر انہوں نے لوہے کے ایک ہارس بنا ہوا تھا اس ہارس کو وہ لوگ پوجا کرتے تھے بدھسٹ کے لوگ تو بدھسٹ کے پیشوا تھے اس کو لما کہتے تھے ان کے ساتھ جو امیر کبیر سید علی حمدانی رحمۃ اللہ علیہ مباحثہ مکالمہ ہوا تو انہوں نے کہا کہ آپ لوگ کلمہ پڑھیں تو بدھسٹ کے پیشوا نے کہا ہمیں ہم کلمہ پڑھیں گے لیکن ہمیں کوئی معجزہ کرامات دکھائیں تو اس چیلنج کو قبول کرنے کے بعد جو امیر کبیر سید علی حمدانی رحمۃ اللہ علیہ وہ تصوف کے لوگ تھے وہ صوفیہ کرام میں سے تھے انہوں نے بسم اللہ پڑھ کے اس گھوڑے کے اوپر سوار ہو کے تین دفعہ رون کر کے جب یہاں تشریف لائے تو بدھسٹ کے جو پیشوا تھے وہ آسمان کی طرف اڑنے لگا کیونکہ وہ جادوگر تھے اس کو لما کہتے تھے تو امیر کبیر سید علی حمدانی رحمۃ اللہ نے اپنے جوتے کو آسمان کی طرف چھوڑا تو اس کے سر پر مارتے ہوئے اس کو واپس لایا یہ تاریخ بتاتا ہے لانے کے بعد اس مسجد کے سنگ بنیاد رکھی مسجد کا نام رکھا ہے شیخ چند شیخ ہمارے بلتی زبان میں عدالت فیصلہ کرنے والے جگہ کو کہتے ہیں کورٹ کو کہتے ہیں چچن کو عدالت کو کہتے ہیں ماشاءاللہ تو پرانے زمانے میں یہاں کوئی آمد رفت نہیں تھے کوئی حکمران نہیں تھے لوگوں سے تنازعات ہوتے تو یہاں کے جامع مسجد چچن کی قسم کھاتے تو اسی وقت فیصلہ ہوتا ہے شیخ چند زیادہ بول بول کر کثرت سے بول کے چچن ہو گیا شیخ چند تھا دوسرے بعد اس میں ایک اور وجہ ہے وجہ اس میں یہ ہے چک چند چک کہتے ہمارے زبان میں لوہے کو کہتے اس لوہے والے گھوڑے کا بھی نسبت ہے جی دوسری بات ہے ادھر عدالت ہوتے تھا اب بھی یہ کنسبے کھلے کچہری تھانوں سے اگر اگری ہوتے تو یہاں آ کے یہ گیٹ کے ساتھ یہ زنجیر لگا ہوا اس کو ہاتھ سے تھام لیتے لینے کے بعد جامع چاچن کی قسم ہوتے اس وقت فیصلہ ہو جاتا ہے جس نے حق پر قسم کھائے اس کو کچھ نہیں ہوتے اگر جس نے ناحق پر قسم کھائے اس کو دنوں مہینوں منٹوں کے اندر کسی نے کسی طریقے اس کو سزا عذاب دیتا بہت مہربانی تو یہ متبرک جگہ انہوں نے اپنے ساتھ معمار ترکان لے کے بوضو اس مسجد کی تعمیر کی تقریباً 100 سال میں پای تکمیل تک پہنچایا